شفاعت قیامت کتابیں نہیں
نزلت هجاري خطر قربا بلطف مسلسل خطا كاربن بلطف مسلسل شفاعت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں عنایت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے تم اقبال یہ نعت کہتو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کہہ رہے ہو کہاں تم کہاں ممدوح یزدان کہاں تم کہاں امید ہے ممدوح یزدان